अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट एट 8। मैं हूं हुमैर अनवर। आज हफ्ते का रोज़ है, हफ्ते का दिन है और उम्मीद करते हैं आज का जो दिन है, काफ़ी लोगों की छुट्टी भी होती है, वीकेंड मना रहे होते हैं, तो बहुत अच्छे से मनाएं और बहुत अच्छे से गुजारें और आज की जो हैपनिंग्स हैं वो भी बहुत अच्छी अच्छी सी हों आपकी लाइफ में, ऐसी हम उम्मीद करते हैं। शो का आगाज़ करेंगे अपने ही अंदाज से, टॉप स्टोरीज़ को डिस्कस करेंगे, साथ साथ अखबारात क्या कहते हैं इस पर भी नज़र डालेंगे। हमारा दूसरा सेगमेंट होगा पाकिस्तान का पहला फूड एंड एग्रीकल्चर एक्सपो हो रहा है इस वक्त कराची में और ये बहुत बड़ा माइलस्टोन है क्योंकि ज़ाहिर हम एक ज़राई मुल्क हैं, एग्रीकल्चरल मुल्क होते हुए एग्रीकल्चर को अगर हम अहमियत नहीं देंगे, उसकी तरफ देखेंगे नहीं, उजागर नहीं करेंगे ये इशूज़, तो मेरे ख्याल से बहुत पीछे रह जाएगी पाकिस्तानी कौम। हमारा तीसरा सेगमेंट होगा पाकिस्तान में सिनेमा का रिवाइवल। जिस तरह हमने देखा कि साबिक वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने बहुत प्रैक्टिकल और ड्रास्टिक स्टेप्स लिए और ये जो 1.5 साल का अरसा था उसमें हम देखते हैं कि बहुत सी ऐसे प्रोजेक्ट्स अनाउंस किए गए, साथ साथ ऐसे इनिशिएटिव्स लिए गए कि जिसमें सिनेमा रिवाइवल, खासतौर पर रेडियो पाकिस्तान का रिवाइवल भी बहुत अहमियत का हामिल है, उस पर भी बहुत काम हुआ। इसको भी मजीद डिस्कस करेंगे अपने तीसरे सेगमेंट में। शो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। इस वक्त की सबसे बड़ी जो डिबेट है पूरे पाकिस्तान में हम देखते हैं कि असम्बलीज़ की तहलील होने के बाद ख़ासतौर पर जो निगरान सेटअप है उसका एक फ्रेंडली डेडलॉक बरकरार है बिटवीन द टू बिगेस्ट पॉलिटिकल पार्टीज ऑफ पाकिस्तान, पीपल्स पार्टी और PMLN। हम देखते हैं कि जिस तरह ये डिस्कशन ज़ेर बहस है, PM साहब से राजा रियाज साहब की बैक टू बैक मुलाकातें भी हुई हैं और आज भी हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि शायद कोई मुलाकात होने जा रही है जिसका जिक्र PM साहब ने किया कि मजीद 2 से 3 दिन लग सकते हैं। कल उन्होंने कहा कि ये जो डिसीजन है इट हैज़ टू बी वन ऑफ द नेम्स जो कि एक ऐसे सूबे से आएगा कि जो छोटा सूबा माना जाता है। अब रकबे के लिहाज से छोटा सूबा का कहा जा रहा है या फिर आबादी के लिहाज से ये भी बहुत जल्द सिचुएशन क्लियर हो जाएगी कि कहाँ से निगरान सेटअप का जो लीडर है या निगरान सेटअप का जो प्राइम मिनिस्टर है वो कहाँ से अनाउंस किया जाएगा, किस सूबे से होगा, इस पर भी बात करेंगे। और एक पहलू ये भी था कि हम देख रहे थे कि जिसमें IMF की तरफ से हम देखते हैं कि बहुत बड़ा एक ग्राउंड है जिसे जो डील, जिस तरह जिन हालात में डील तय हुई और फिर जिन हालात में मुआहदा किया गया IMF से, तो इट हैज़ टू बी समवन जो समझता हो कि IMF के जो पॉइंट्स थे, जिन पॉइंट्स पर ये मुआहदा हुआ, उसे समझना बहुत ज़रूरी है। तो कोई ऐसा शख्स कि जो कोई ऐसा नाम कि जिसकी तरफ हम देख सकते हैं कि जो इस डील को मज़ीद आगे लेके जा सके, क्योंकि आने वाला जो टाइम है वो फाइनेंशियली या इकोनॉमिकली बड़ा क्रूशल टाइम है पाकिस्तान के लिए। बहरहाल जी हमारे साथ मौजूद हैं हमारे मुअज़्ज़िज़ मेहमान, मैं तारुफ कराता चलता हूँ। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट PTV न्यूज़ नौरीन आसिफ। नौरीन, कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक है। और साथ साथ तशरीफ फरमाए हैं सीनियर जर्नलिस्ट अदीला खान। अदीला, वेलकम टू द शो, कैसी हैं आप? थैंक यू सो मच। बिल्कुल ठीक। अदीला, मैं नौरीन से स्टार्ट लूँगा। नौरीन, हम देखते हैं कि अभी एक बहुत बड़ा फ्रेंडली डेडलॉक बिटवीन द टू बिगेस्ट पॉलिटिकल पार्टीज ऑफ पाकिस्तान, आपको क्या लगता है पोटेंशियली कि वैसे तो मसले बहुत अच्छी तरह हल कर लिए जाएंगे क्योंकि ये जो 1.5 साल का अरसा था इसमें भी बहुत बातें की जा रही थी खासतौर पर अपोजिशन की तरफ से कि ये हुकूमत चल ही नहीं पाएगी, लेकिन हमने देखा बहुत अच्छी तरह हुकूमत चली भी और उसके बाद बहुत प्रैक्टिकल स्टेप्स भी लिए गए और ख़ासतौर पर जिस नोट पर ये असम्बली तहलील की जाती है बहुत अच्छा एनवायरनमेंट रहा। जी बिल्कुल, ये एक पूरा जो अरसा गुजरा है इसमें लग ऐसे ही रहा था कि बहुत प्रॉब्लम्स हैं और ऐसी प्रॉब्लम्स काफ़ी क्रिएट हो भी चुकी थी, लेकिन उसको जिस तरीके से डील किया गया बहुत ही अक्लमंदी से और बहुत ही अच्छे तरीके से जिस तरीके से डील किया गया, पार्टीज़ का ख़ास तौर पे आपस में कोलैबोरेशन जो था, जो उनकी वो आपस में मिलजुल के जो डिसीजंस लिए गए वो बहुत ही अच्छा था। पूरा ये अरसा जो गुजरा इसमें काफ़ी बेहतरी नज़र आई, हमें पोटेंशियल भी नज़र आई दोनों गवर्नमेंट्स की तरफ से, खासतौर पे बड़ी जो जमातें हैं जिनका आप जिक्र कर रहे हैं कि उन लोगों ने दोनों तरफ से बहुत नज़र आई पोटेंशियल कि मिलजुल के काम चल सकता है और अगर ये मिलजुल के ही काम करेंगे तो बहुत बेहतरी आ सकती है क्योंकि अब एक पेज पर इकट्ठे होने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। सियासी क़यादत कोई भी हो, अगर वो मिलजुल कर काम करते हैं तो हमने ये 1.5 साल के अरसे में देखा कि कितनी तब्दीली, बेहतरी की तरफ हम जा रहे थे। आगे भी जो हमारे IMF से इतना मुश्किल मुआहदा था वो भी हुआ जिसमें हम डिफ़ॉल्ट की तरफ एक बयानिया था कि उस तरफ भी जा रहे हैं, तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स हम फेस कर रहे थे। आगे भी ये जो है मुल्क के माशी हालात जिस सूरत हाल पर है, हमें उसको बेहतरी की तरफ लेके जाना है। तो मिलजुल के अगर ये काम चलता रहेगा तो ही बेहतरी की तरफ जा सकते हैं, बल्कि इसके अलावा भी जितनी पार्टीज़ हैं उनको भी अपना रोल प्ले करना चाहिए
تاکہ بہتری کی جانب ہم گامزن ہو سکیں. ابھی جو 3 months ہیں آگے جو یہ عرصہ ہے کیئر ٹیکر گورنمنٹ کا, یہ بھی بہت ہی ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے, کیونکہ اس 3 months میں بہت سارے جو ڈیسیزنز آلریڈی گورنمنٹ لے چکی ہوئی ہے اور جو اس پہ ہمیں قائم رہنا ہے اور اس کو بالکل امپلیمنٹیشن ہونی ہے, اس کو ہمیں آگے چلانا ہے تاکہ بہتر طریقے سے یہ 3 months گزریں اور پھر آگے جو حالات ہوں وہ بہتری کی جانب چلتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک, پوائنٹ ویل ٹیکن. اچھا عدیلہ, آپ کی طرف آؤں گا. جس طرح نورین کہہ رہی ہیں کہ امپلیمنٹیشن کا ٹائم ہے, ظاہر ہے پرائم منسٹر صاحب بھی کہہ چکے بار بار, یہ شہباز شریف صاحب نے کہا کہ جو آنے والا نگران سیٹ اپ ہے اس کے لیے بہت سارے چیلنجز ہیں. ہم نے کوشش کی کہ اکنامک ریوائول تھوڑا سا بہتر بنایا جا سکے, ریوائول تو نہیں کہیں گے لیکن بہرحال ایک سٹیپ لے لیا گیا اس طرف کہ جس میں وہ سٹیکس جو تھے, جو خطرے تھے کہ جس میں پاکستان ڈیفالٹ کر جائے گا, وہ خطرے ٹل گئے. اب جو آنے والا نگران سیٹ اپ ہے اس پہ کس کو آتا ہوا دیکھ رہی ہیں پوٹینشلی؟ نام تو بہت سارے اناؤنس کیے ہیں, کوئی سرپرائز بھی سامنے آ سکتا ہے؟ یہ باتیں بھی کی جا رہی ہیں. اب سرپرائز بالکل سامنے آ سکتا ہے. نام جو آ رہے ہیں وہ سب نام اس وقت کہنا قبل از وقت ہوگا. بالکل ٹھیک ہے, کیونکہ حفیظ شیخ کا نام آ رہا ہے, جیلانی صاحب کا نام آ رہا ہے, صادق سنجرانی صاحب کا نام ڈار صاحب کا نام آ رہا ہے. ٹھیک ہے, ڈار صاحب کا نام آ رہا ہے. اور ڈار صاحب نے کل جو ایک بات بھی کی کہ میں نے خود کو اس کنسلٹیشن سے دور رکھا ہوا ہے, تو ابھی آپ کچھ نہیں کہہ سکتے اب انہوں نے دور کیوں رکھا ہوا ہے, کیا ان کا نام باقی کنسیڈر ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا. بہت سارے نام آئے ہیں لیکن سب اس وقت قیاس آرائیوں سے زیادہ ہم کچھ نہیں کہہ سکتے, کیونکہ اس وقت ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہمارے اکانومی اور جو آئی ایم ایف کے ساتھ ہم نے ایک ٹف معاہدہ کیا ہے اس کو آگے کون لے کر چل سکتا ہے. کیونکہ اگر ان کیس اس معاہدے کے ساتھ بھی معاہدے کی آپ نے خلاف ورزی کی تو پھر آئی ایم ایف کے ساتھ آپ کا آگے چلنا بہت زیادہ مشکل ہو جائے گا. تو اس وقت نام کا لے کر کوئی بھی بات کرنا اس وقت قبل از وقت ہوگا کہ کون سا نام فائنل ہوگا. آج کا ہم لوگوں کو خالی ایک اور انتظار کرنا ہے. آج ان دونوں کے اندر ایک اور تصحیح بھی میں انفیکٹ آپ کی کرتی چلوں, جو آپ نے بولا 2 بڑی پارٹیز کے اندر ڈیڈ لاک ہے. 2 بڑی پارٹیز کے اندر ڈیڈ لاک نہیں کہا جا سکتا اس وقت, کیونکہ راجہ ریاض کی ابھی آپ پارٹی نہیں کہہ سکتے ان کی پارٹی کون سی ہے. ٹھیک ہے, تو راجہ ریاض از ناٹ فرام پیپلز پارٹی. تو آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ اس وقت پاور کوریڈورز کے اندر کون سے ناموں کے اوپر سب لوگ متفق ہو رہے ہیں. تو ابھی نام صادق سنجرانی بھی ہے, نام ہمارے پاس جیلانی صاحب بھی ہیں, نام ہمارے پاس حفیظ شیخ بھی ہے, نام ہمارے پاس ڈار بھی ہے, نام ہمارے پاس ہو سکتا ہے کچھ اسٹیبلشمنٹ سائٹ سے بھی آ جائیں کہ کچھ لوگ وہاں سے بھی فیور کیے جائیں. تو ابھی ہم لوگوں نے دیکھنا ہے کہ کون سے نام پہ سب متفق ہو رہے ہیں اور کون سا نام ان فیوچر جا کے جو ہمارا کیئر ٹیکر سیٹ اپ 3 مہینے کا رہ رہا ہے یا کیئر ٹیکر سیٹ اپ 7 مہینے پہ جا رہا ہے. ایز پر الیکشن کمیشن کے جو 4 مہینے ان کو حلقہ بندیوں کے لیے درکار ہوں گے, اور 3 مہینے تو خیر ویسے ہی جائے گا کہ ہم نے اسمبلیز ڈیزالو کی ہیں, ارلیئر ڈیزالو کی ہیں, تو ویسے ہی پہلے ہمارا 3 مہینے پہ جا رہا ہے. تو ابھی الیکشن کمیشن نے ڈیٹ اناؤنس کرنی ہے کہ الیکشنز کب ہونے جا رہے ہیں اور ہمارا کیئر ٹیکر سیٹ اپ کتنے مہینے کا آ رہا ہے. کتنے مہینے کا آ رہا ہے اس کے اوپر بھی بہت ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کون اتنے مہینے کا کیئر ٹیکر سیٹ اپ لے کر چل سکتا ہے. صحیح, بالکل ٹھیک ہے. اچھا نورین, ہم بات کریں ظاہر ہے کیئر ٹیکر گورنمنٹ کی, اور اس میں مردم شماری اور آئندہ آنے والے جو انتخابات ہیں وہ بہت اہمیت کے حامل ہیں. جس طرح ہم نے دیکھا کہ پہلے بھی ڈیجیٹل مردم شماری کی گئی, پھر اس کے بعد اعتراضات بہت زیادہ تھے. پی ایم صاحب نے اناؤنس کیا کہ ہم دوبارہ مردم شماری کرتے ہیں اور اس دفعہ آن فیلڈ مردم شماری پراپر انداز سے کی جائے گی. آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو 3 ماہ کا عرصہ ہے یا 4 ماہ کا عرصہ ہے یہ کافی ہے, اور اس کے بعد جو انتخابات ہیں وہ آنے والے وقت میں ٹائم پر ہو سکتے ہیں, جس کی اسپیکولیشنس تھیں کہ اب تو ڈیلے دیکھی جا سکتی ہے کیونکہ ظاہر ہے مردم شماری بھی ہے, حلقہ بندیاں بھی ہیں, اور پھر نگران سیٹ اپ بھی اپنی جگہ ایک سوالیہ نشان ہے ابھی تک؟ جی بالکل, یہ 3 months کا جو ٹائم پیریڈ ہے مجھے لگتا ہے کہ بہت مشکل ہے اس میں یہ ساری حلقہ بندیاں کرنا, کیونکہ ابھی تک جو ہماری مختلف گورنمنٹس آپ دیکھیں کہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کو بہت سارے اعتراضات تھے, تحفظات تھے اس پہ مردم شماری پر, تو ابھی اس کے حوالے سے ان کو بھی دور کرنا ہے, اور آگے بھی چل کر جو پورا یہ سیٹ اپ بنے گا اس میں کافی ٹائم جو ہے نا وہ لگ سکتا ہے. تو جو بھی آگے سچویشن بنتی ہے, لیکن 3 months میں اگر یہ کمپلیٹ کر سکتے ہیں تو یہ بہت مشکل کام ہے, کیونکہ اس کے لیے کافی ٹائم چاہیے ہوگا. ٹھیک ہے. اچھا میں اگر اخبارات کی طرف نظر دوڑاؤں تو اچھا, بلکہ انفیکٹ اس سے پہلے میں ایک اور سوال بھی عدیلہ آپ سے پوچھنا چاہوں گا اخبارات کی طرف جانے سے پہلے. جو لاسٹ سیشن تھا آن دا ہاؤس اسمبلی کے اندر ہم نے دیکھا بہت خوشگوار انداز سے, میں نے پہلی بار ایسا دیکھا ہے ویسے لائف میں کہ کوئی گورنمنٹ جاری ہو یا پھر اسمبلیز تحلیل ہو رہی ہوں, ہمیشہ ہم دیکھتے تھے ایک بہت ٹینس انوائرمنٹ رہتا تھا, کوئی بھی جانے کو تیار نہیں ہوتا تھا اس طرح. لیکن پہلی بار جو وعدے کیے گئے حکومت کی جانب سے بالکل ان وعدوں کو پورا کرتے ہوئے
ایک خوشگوار انداز سے سب کا شکریہ ادا کرتے ہوئے پرائم منسٹر صاحب نے بھی الوداعی تقریر دی اور سب کو تھینک یو بھی کہا. ایسا ماحول پہلے دیکھنے میں نہیں آیا. یہ بھی ایک سگنل ہے کہ آنے والے جو انتخابات ہیں اس میں بھی کوئی اس طرح کی سچویشن سامنے آ سکتی ہے کہ مل کے حکومت کی جائے؟ حمیر، پیپلز پارٹی اور نون لیگ ان دونوں کی طرف سے ہمارا سامنے جو ایک موقف آ رہا ہے وہ یہی آ رہا ہے کہ آگے بھی ہم لوگوں کو مل جل کر چلنا ہوگا. اور اسمبلی جو ابھی کرنٹ جو ڈیزالو ہوئی ہے اسمبلی، جو ممبرز وہاں پہ موجود تھے وہ بہت حد تک ایک دوسرے کے ساتھ کوپریٹ کرتے ہوئے چل رہے تھے. پچھلے 1.25 سال سے جو ایک گورنمنٹ ہماری ایک اتحادی گورنمنٹ بنی ہوئی تھی، یہ آپس میں کوپریٹ کر کے، اور مطلب وزارتیں بھی آپ دیکھیں تو وزارتیں بھی ساری پارٹیز کے لوگوں کو اکوموڈیٹ کیا گیا تھا اور سب لوگوں نے ڈیلیور بھی کیا بہت حد تک. اور مطلب جو ایک طرح سے سیٹ بیکس آئے ہوئے تھے، جو ایک طرح سے ڈیڈ لاکس آئے ہوئے تھے، ان چیزوں کو آگے لے کر جانے کی کوشش کی گئی کہ جہاں پہ جو معاملہ رکا ہوا ہے اس کو سالو کیا جائے اور آگے بڑھا جائے. تو بہت حد تک سب منسٹریز نے بھی مل جل کر کام کیا، ہر ایک نے ہر ایک کو سپورٹ کیا. مطلب فار ایگزامپل آپ بلاول بھٹو کا بھی لے لیں. بلاول بھٹو نے بہت حد تک فورن افیئرز کے جو ہمارے معاملات، جو ڈیڈ لاکس آ گئے تھے پچھلی گورنمنٹ کی وجہ سے، جو دوسرے ممالک کے ساتھ ہمارے معاملات خراب ہو گئے تھے، انہوں نے اس کو کافی حد تک سالو کرنے کی اور مطلب بہت حد تک اپنی دوستی کو واپس جا کے کنٹینیو کرنے کی کوشش کی. اور ہمیں بہت حد تک فورن افیئرز کا اگر دیکھا جائے، بہت حد تک ہم نے وزارت خارجہ کے محاذ پر اور خارجہ کے محاذ پر ہم لوگوں نے بہت چیزیں اچیو بھی کی. اسی طرح فائنینس کی اگر آپ بات کر رہے ہیں تو آئی ایم ایف کے ساتھ ایک معاہدہ جو رکا ہوا تھا کافی عرصے تک، ڈیڈ لاک ایک آیا ہوا تھا، اس میں ڈار صاحب نے بھی کام کیا. وزیر اعظم صاحب نے خود انیشیٹو لیا، آئی ایم ایف کی انہوں نے ایم ڈی سے بات کی اور پھر معاملات ہمارے سیٹل ہوئے اور ایک 9 مہینے کا ایک انٹرم ایک طرح سے آپ کہہ لیں ایک معاہدہ ہم لوگوں کا ہوا جس میں ہمیں 9 مہینے میں جو $3 بلین مل رہے ہیں. تو ساری جگہ سب اتحادیوں نے مل جل کر کام کیا. تو ایک وہی چیز ہمیں قومی اسمبلی کے اندر بھی نظر آئی کہ سب ایم پی ایز، ایم این ایز جتنے بھی تھے وہ سارے حکومت کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے. جو بھی ان کے ڈیسیجن تھے ان کو ساتھ لے کر چلا جا رہا تھا. تو پھر جب ڈیزالو ہونے پہ معاملہ آیا، قومی اسمبلی ڈیزالو ہوئی، تو آبویسلی جب آپ چیزیں ایک مل جل کے کرتے ہیں تو آپ کو ہر ایک کا شکریہ اور شکریہ کے ساتھ آگے بڑھنا پڑتا ہے. تو ابھی شکریہ کر کے جو ایک چیز کا اختتام ہوا ہے، اب ہو سکتا ہے ویلکم کر کے اس چیز کا دوبارہ آغاز کیا جائے نئی جب قومی اسمبلی آئے. تو بہت حد تک امید ہے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ اس بات پہ بہت حد تک متفق ہیں کہ آگے بھی ہمیں مل جل کر کام کرنا ہوگا. اگر آپ نے پاکستان کی معیشت کو بہتر کرنا ہے، پاکستان کے معاملات کو بہتر کرنا ہے، تو آپ نے بہت حد تک مل جل کے آگے چلنا ہوگا. رائٹ. اچھا، اخبارات کی طرف اگر میں نظر دوڑاؤں تو آج ایک بہت اہم سٹوری ہے جسے میں ڈسکس کرنا چاہوں گا. آج نگران وزیر اعظم کا نام دیں ایسا کہنا تھا پریزیڈنٹ الوی کا، اور ساتھ ساتھ پرائم منسٹر صاحب کی طرف سے اس کا جواب آتا ہے کہ جلدی کس بات کی ہے، 5 دن ابھی باقی ہیں کیونکہ 8 دن کا ٹائم ہوتا ہے، 3 دن ابھی گزرے ہیں. تو نورین، کہیں نہ کہیں پریزیڈنٹ صاحب بھی کچھ اور سوچ رہے ہیں، میرے خیال سے کہیں نہ کہیں اندر سے کوئی باتیں ہو رہی ہیں کہ شاید کچھ یہاں بھی مسئلے مسائل کھڑے ہو سکتے ہیں. ان کے بھی اپنی ایک کنسرنس تو ہیں، بہت سارے کنسرنس ہیں اور اپنی ایک الگ ایک سوچ کے ساتھ وہ ہیں. یہ اور بات ہے کہ اب تک کچھ باتیں منظر عام پر نہیں آئیں، یا کچھ باتوں کو انہوں نے بھی ظاہر اتنی بڑی پوسٹ پر وہ ہیں تو انہوں نے اس کو اپنے ایک طریقے سے، بہت اچھے طریقے سے انہوں نے بھی اپنا رول پلے کیا اور بہت اچھے طریقے سے انہوں نے اس پورے عرصے میں، خاص طور پہ ایک الگ گورنمنٹ آنے کے بعد انہوں نے بہت اچھے طریقے سے اس کو چلایا. تو اس دوران میں ان کے بھی اپنی کوئی سوچ یقیناً ہوگی، کوئی اعتراضات ہوں گے جس کو وہ چاہ رہے ہوں گے کہ ایڈریس کیا جائے تاکہ جلد از جلد نام سامنے آئے اور اس کے بعد وہ اس کو ایڈریس کریں یا اس کے حوالے سے کچھ بیانات وہ اپنے دیں. تو میرے خیال میں ان کے بھی مائنڈ میں ایسے کچھ چل تو ضرور رہا ہے. بالکل ٹھیک ہے، کیونکہ ظاہر ہے اگر ہم دیکھیں پرائم منسٹر صاحب کی بھی بات کہ ہم تمام سٹیک ہولڈرز سے مشاورت کریں گے، یہی وجہ ہے کہ راجہ ریاض صاحب سے بھی بات چیت کی جا رہی ہے اور بار بار ملاقاتیں بھی کی جا رہی ہیں. لیکن بظاہر میں نے اس لیے مینشن کیا تھا کہ اٹ ہیز ٹو بی جو نام زیادہ کنسیڈر کیے جا رہے ہیں وہ شاید پیپلز پارٹی یا نون لیگ کی طرف سے ہیں. یہ بھی جو کہنے والے ہیں وہ کہہ رہے ہیں اس وقت کہ ظاہر 2 بڑی پولیٹیکل پارٹیز ہیں اور اٹ ہیز ٹو بی سم ون فرام دیز پولیٹیکل پارٹیز. بالکل عمیر، زرداری صاحب کی اور شہباز شریف صاحب کی، وزیر اعظم یعنی کہ جس وقت تک وہ تھے، ان کی زرداری صاحب سے 2-3 ملاقاتیں ہوئی ہیں. تو آبویسلی نام تو ظاہر سی بات ہے، آپ کو تمام جو آپ کے فریقین ہیں جن کے ساتھ آپ کا ایک ورکنگ ریلیشن شپ رہا ہے، ان سب کو ذہن میں رکھتے ہوئے، ان سب کو آن بورڈ لیتے ہوئے آپ کو نام دینا ہوگا جو بھی ہوگا.
تو نام جو بھی ڈیسائیڈ ہوگا ظاہر سی بات ہے وہ جانا تو پھر آگے صدر کے پاس ہی ہے سائن ہونے کے لیے. تو ظاہر سی بات ہے صدر صاحب کو بہت زیادہ شاید جلدی کہہ لیں یا جو بھی کہہ لیں کہ مطلب ابھی 3 دن پورے نہیں ہوئے تھے کہ انہوں نے خط لکھ دیا کہ بھائی میرے سے نام بھیجیں یا مجھ سے آ کے مشاورت کریں. تو ابھی دیکھیں ابھی آج بھی راجہ ریاض صاحب کی اور وزیر اعظم صاحب کی ملاقات طے ہے. ہو سکتا ہے اس میں نام فائنل ہو کے ہمارے سامنے آج آ جائے اور ہو سکتا ہے وہ نام نہ بھی ہو جس کی چہ میں گوئیاں ہم لوگ میڈیا پر دیکھ رہے ہیں اور جو افواہیں چل رہی ہیں اور جو ناموں کے ایک وہ چل رہے ہیں سوشل میڈیا پہ کہ یہ نام ہوگا یہ نام ہوگا یہ اسٹرانگ ہے یہ اسٹرانگ نہیں ہے. تو ابھی دیکھیں ہو سکتا ہے ہمارے پاس سرپرائز بھی سامنے آ جائے لیکن نام بظاہر تو بیسکلی آپ نے وزیر اعظم اور اپوزیشن لیڈر کے درمیان ہی ڈیسائیڈ ہونا ہے. تو وہ کیا نام فائنل کرتے ہیں یا معاملہ پارلیمانی کمیٹی کے بعد جاتا ہے یا ہو سکتا ہے پارلیمانی کمیٹی سے الیکشن کمیشن کے پاس جائے. ابھی یہ سب چیزیں قبل از وقت ہیں. آج کا ہم لوگوں کو ویٹ کرنا ہوگا کہ آج کی فائنل سٹنگ میں کیا ڈیسائیڈ ہو رہا ہے. بالکل ٹھیک ہے. میں اس پہ ایڈ کرنا چاہوں گی یہ معاملات اب اتنے زیادہ مطلب آگے بڑھ گئے ہیں اور اتنے زیادہ لوگوں میں جو ہے وہ تذبذب ہے. وہ چاہتے ہیں کہ جلد از جلد پبلک بھی یہ چاہتی ہے کہ جلد از جلد نام سامنے آئے کیونکہ جو بھی سیٹ اپ بننے والا ہے تو ہم ان کو بھی آئیڈیا ہو کیونکہ اتنی زیادہ یہ چیزیں زیادہ کنسرن تو پبلک کا بھی اس سے ہے اور سب لوگوں کو ہی اس کا انتظار ہے کہ جلد از جلد یہ نام اناؤنس کیے جائیں تاکہ آئیڈیا ہو جائے کہ اب کون یہ سب عہدے سنبھالنے والا ہے. بے شک ٹیمپریری صحیح لیکن ان معاملات کو آگے چلانا تو اہمیت تو رکھتا ہے. 3-4 مہینے بھی پاکستان کی اگر یہ تاریخ میں نام لکھے جائیں گے تو ڈیفینیٹلی اہمیت رکھتے ہیں کیونکہ فیصلے بہت سارے کیے جائیں گے. اچھا نورین سندھ اسمبلی کل تحلیل ہوتی ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ جو بیان آتا ہے وزیر اعلیٰ صاحب کی طرف سے وہ کہتے ہیں جی 5 سال بہت مشکل سے گزارے ہیں اور پی ٹی آئی حکومت نے سندھ کو انتقام کا نشانہ بنایا. یہ ہم نے دیکھا کہ ماضی میں بہت سارے ایسے غلط فیصلے کیے گئے جان بوجھ کر تنگ بھی کیا گیا اور جو انتقامی سیاست تھی یہ لفظ انتقام میرے خیال سے چیئرمین پی ٹی آئی کی طرف سے پہلی دفعہ انیشیٹ ہوا تھا کہ ہم بلکہ ان کے عمل سے اس طرح ہم نے دیکھا کہ وہ انتقامی سیاست کرنے چاہ رہے ہیں یا کر رہے ہیں. یہ ہم ماضی میں بھی دیکھتے رہے ہیں. کیا جی بالکل یہ ہم لوگوں نے خود بھی یہ چیزیں جو ہیں وہ فیلڈ رپورٹنگ کے دوران یہ چیزیں فیس کی ہیں اور دیکھا ہے کہ بہت ساری ایسی رکاوٹیں پیدا کی جاتی تھی خاص طور پہ جب سیلاب کا وقت تھا. بہت مشکل حالات تھے اور یہ اس 5 سالوں میں ہم نے بہت دفعہ فیس کی یہ چیزیں. تب بہت مشکلات پیدا کی گئیں. ساتھ دینے کی بجائے گورنمنٹ کو کرٹیسائز کیا گیا اور کووڈ کی مثال بھی سب کے سامنے بہت برے حالات تھے. باقاعدہ وہ کرٹیسائز کیا گیا فیڈرل گورنمنٹ اس وقت کی جو فیڈرل گورنمنٹ تھی. میں یہاں پر جو ہے وہ یہ جو ہمارے وزیر اعلیٰ سندھ ہے مراد علی شاہ ان کو یہ کریڈٹ دیتی ہوں کہ اس وقت کووڈ میں جو حالات تھے اور جو بہت برے حالات تھے اگر یہ اتنے سخت ڈیسیژنز نہ لیتے میں مانتی ہوں کہ تھوڑی بہت معیشت پہ فرق آتا ہے لیکن حالات بگڑ سکتے تھے. کراچی ملک کا معاشی ہب ہے لیکن اس وقت اگر یہ ڈیسیژنز نہ لیتے تو یہ بہت پھیل جاتا. ہمیں اس کو روکنے کے لیے ڈیسیجنز لینے تھے لیکن دوسری طرف سے پی ٹی آئی اس بات کو بالکل نہیں سمجھ رہی تھی. وہ جس طریقے سے بیہیو کرتے تھے ان کے منسٹرز ہم لوگ فیلڈ رپورٹنگ کے لیے جاتے تھے تو وہ لوگ کہتے تھے کہ نہیں بالکل سب چیزیں ختم ہو جانی چاہیے. تو یہ بہت ساری رکاوٹیں تھیں جو بار بار پیدا کی جا رہی تھی. ہیلتھ کارڈ میں بہت رکاوٹ پیدا کی. آپ دیکھیے دوسری جگہ پر ہو گیا یہاں پر سندھ میں یہ اس چیزوں کو بالکل ہی اگنور کر دیا گیا. کیا یہ رائٹ نہیں تھا یہاں کی پبلک کا؟ ان کو بھی ملنا چاہیے تھا لیکن اس میں بھی رکاوٹ پیدا کی. تو بہت ساری پریشانیاں تھیں جو ان کو فیس کرنی پڑی. تو اس پورے عرصے میں مشکلات تو بہت آئی ہیں. بالکل ٹھیک ہے. عدیلہ مشکلات ڈیلیبریٹلی کریٹ کی گئیں. انتقامی سیاست کا نشانہ بھی بنایا گیا جس طرح سی ایم سندھ نے مینشن کیا. آج دور حاضر میں اگر اس پارٹی کے ساتھ یا اس کے عہدیداران کے ساتھ ٹرائل اینڈ بیسس پہ ٹرائل اینڈ ایرر بیسس پہ چیزیں کی جا رہی ہیں یا انہیں ٹرائل کیا جا رہا ہے تو پھر پریشانی کس بات کی ہے؟ اب مقدمات کی بار بار بات یہ کی جاتی ہے جی کہ اس مقدمے کے لیے بیل اپلائی کر دیں فلانے کے لیے بیل پلی اپلائی کر دیں پھر اپلائی کر دیں. تو جیلوں کو فیس کرنا تو میرے خیال سے ماضی میں ہم نے دیکھا کہ سب سے لمبی جیلیں پی ایم این ایل کی لیڈرز اور پیپلز پارٹی کے لیڈرز ہیں تو بہت لمبی لمبی جیلیں کاٹی ہیں. تقریباً سبھی جیل میں رہے. مطلب جب آپ دور اقتدار میں تھے آپ نے کس پارٹی کو بخشا؟ آپ نے ہر کسی کا ہر کوئی لیڈر آپ نے اٹھا کے جیل میں ڈالنے کی کوشش کی. آپ نے تو اپنے لوگوں کو اٹھا کے جیل میں ڈالا ہے. آپ نے اپنے لوگوں کو اٹھا کے جیل میں ڈالا اور ان کو پریشرائز کیا کہ وہ آپ کی بلوں پر آ کے حمایت کریں. بالکل ایسے بالکل. اور جب آپ نے سب کو جیل کی سیر کرا دی تو پھر آپ کو خود کس بات کا وہ ہے کہ مجھے کیوں جیل میں ڈالا جا رہا ہے؟ مطلب آپ نے بولا میں
जेलों से एसी उतरवा दूंगा, मैं जेलों में से टीवी उतरवा दूंगा, मैं जेलों से ये कर दूंगा, अब वही चीजें उनकी आप दरखास्तें दे रहे हैं कि मुझे वो दी जाए। हाँ बिल्कुल, मौसम भी मांगी जा रही है बकायदा। ठीक है, मतलब आप देखें, साद रफीक देखें, एहसन इकबाल देखें, शहबाज शरीफ साहब खुद देखें, हमजा शहबाज शरीफ देखें, मरियम नवाज देखें, राना सनाउल्लाह, शाहिद खाकान अब्बासी, आपने किसको छोड़ा? बिल्कुल, आपने किसको, मतलब आपने तो अता तारक को भी इलेक्शन के दौरान आपने तो अता तारक को भी आके जेल में डलवा दिया था साहब को। तो मतलब आपने जब किसी को नहीं छोड़ा तो फिर आप कैसे ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि अगर कोई केस आपके ऊपर बन रहा है तो आपको जेल में नहीं डाला जाएगा? सही, ठीक है, आपके लीडरान को जेल में नहीं डाला जाएगा, आपके पार्टी मेंबर्स को जेल में नहीं डाला जाएगा जब उन पे भी जेन्युइन केस। मतलब राना सनाउल्लाह का केस तो मतलब आप प्रूफ ही नहीं कर सके, आपने फेक उसके ऊपर वो डाले, केस डाले उनके ऊपर, फेक हीरोइन का वो डाला गया। एनएफ का कहना है कि हमने कोई वो नहीं किया, जबकि जो आपके जिन साहब ने केस बनाया था, शहरियार अफरीदी कह रहे हैं मुझे इसने कहा था, मुझे इसने कहा था, मुझे इसने कहा था। तो मतलब जब आपके पास सबूत नहीं थे तो उसका मतलब है आपने जाली केसेस बनाए। बिल्कुल ठीक। जब आपने जाली केसेस बना के दूसरों को डाला तो आपकी चीजें तो आवाम के सामने आ रही हैं। बिल्कुल, आपका तोशाखाना का केस भी आवाम के सामने आया, बहुत सारे केसेस हैं। 190 मिलियन का जो केस है वो आवाम के सामने आया और उसकी प्रॉपर ट्रांजेक्शंस और प्रॉपर कोर्ट से जो उधर डीलिंग हुई वो सब आपके सामने है। तो आप कैसे कह सकते हैं कि मुझे ट्रायल में ना लाया जाए, दूसरों को सबको ट्रायल किया जाए, मुझे ना किया जाए? बिल्कुल ठीक, बिल्कुल सही। अच्छा, वक्त थोड़ा कम है और हमें रैप अप करना है। जाते जाते मैं हम लोग ये जो बुशरा बीबी वाला मामला है, अब वो कह रहे हैं जी उनकी कोई डायरी पोटेंशियली हाथ लगी है, इसका क्या मामला है? ये क्या डायरी में कौन कौन से की सी बातें और इंकशाफात और बहुत अजीब सी बातें भी लिखी हुई हैं उसमें कि टोटली कंट्रोल थे। खैर बहरहाल निजी मामला हम डिस्कस नहीं करना चाहते आपस में, लेकिन फिर भी अगर एक स्टेट का प्राइम मिनिस्टर है और उसकी वाइफ की तरफ से, उनकी वाइफ की तरफ से इस तरह की कोई डायरी सामने आती है तो यकीनन एक अलार्मिंग सिचुएशन ज़रूर है। काफ़ी हैरान कुन हकाइक थे जो कल सामने आए हैं। अगर बात डायरी के इस सफ़े की जाए कि जहाँ कुछ दूध पीने से लेके डायमंड्स थे या उनके खाने से रिलेटेड ये इस वक्त कबाब फिश वो सब, वो एक अलग मामला है, वो शायद हम निजी मामला कह सकते हैं। लेकिन जहाँ तक मामलात हैं अदलिया को प्रेशराइज करने के, जहाँ तक मामलात हैं कि किस तरीके से अब आपने पूरा प्रेशर क्रिएट करना है, मनफी प्रोपेगेंडा कैसे करना है, कैसे पूरे मुल्क को अब आपने बंद करना है अगर आपके खिलाफ कुछ हो जाए, तो ये सब तो वो वाले असरात हैं जो पूरे मुल्क पे पड़ने हैं और इसके लिए तो सबको सफर करना है। पब्लिक को भी ये चीजें समझने की जरूरत है कि ये सारी बातें जो हैं, जो लिखी हुई हैं, ये हकीकत में हो रही थी और उन्होंने फेस की हैं। अब वो 9 मई का जो वाकया हुआ था, जो हालात हुए थे, उसको फेस किया है लोगों ने। इस हद तक अगर हालात पहुंचते हैं और हम इस नहज पर आ जाते हैं कि हम मुल्क को तबाह करते हैं, खराब करते हैं, तो हमारा ही नुकसान है। तो ये वाले जो मामला थे जो डायरी में आए हैं, ये वाकई हो रहे थे, ये हकीकत में भी हमें नजर आ रहे थे कि ये चीजें चल रही हैं। तो ये मेंटली उनको किस स्टेज पे ले गई थी खुद पीटीआई के चेयरमैन को कि वो इस सोच से वो सारे काम कर रहे थे, किस स्टेट ऑफ माइंड से कर रहे थे और बहुत ज्यादा। तो हमें इस डायरी में वो चीजें बहुत क्लियर नजर आ रही हैं। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। जब इन्वेस्टिगेट होंगी तो मेरे ख्याल से ये बातें भी सारी सामने आ जाएंगी। बहुत शुक्रिया नौरीन आसिफ, आपने ज्वाइन किया। थैंक यू अदीला, आपका बहुत शुक्रिया। और यहाँ लेते एक छोटी सी ब्रेक और ब्रेक के बाद जब आएंगे तो बात करेंगे फूड एंड एग्रीकल्चर पर। कीप वॉचिंग डिबेट एट 8।
آپ سب کو جشن آزادی بہت بہت مبارک ہو. The very talented couple سنیتا مارشل اینڈ حسن احمد پوری ٹیرس سجاتے ہیں. لگاؤ ایک لگن اپنے ملک سے. I'm loving the color coordination. تو بھی پاکستان ہے میں بھی پاکستان ہوں. کیریکٹر کتنا اچھا ہے. ساری ویڈیوز آپ نے اپنے فون سے بنائی. دیوسائی سے کوئی گھنٹہ پہلے شیوسار لے کے. خوبصورت جگہ ہے, ہمیں بھی جانا چاہیے. آئے ہمارے ساتھ 14 اگست منائیں. آن اسٹار اینڈ اسٹائل سیزن 4 With my best friend Asim Yar Tivana. Only on PTV Home. सितारों का जहां. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. پروگرام ڈیبیٹ ایٹ 8 میں میں ہوں حمیر انور اور ہم بات کر رہے تھے فوڈ اینڈ ایگریکلچر. دو ایسے ڈپارٹمنٹس ہیں یا دو ایسے پوٹینشلی یہ دیکھا جائے کہ جو پاکستان کی بیک بون مانی جاتی ہے, خاص طور پر زرعی شعبہ جو ہے وہ پاکستان کی بیک بون مانا جاتا ہے. اور کافی ایک طویل مدت سے ہم نے دیکھا کہ حکومتیں تو بہت کوشش کرتی نہیں, لیکن پھر اس کے بعد جو ایگریکلچرل ویلیوز تھیں وہ کہیں نہ کہیں تھوڑی سی ڈسٹرب ضرور ہوئیں, سبوٹاج ہوئیں, اور اس کے بہت سے ایکس فیکٹرز اور بہت سی ایسے فیکٹرز ہیں کہ جن کو دیکھنا بہت ضروری ہے. بہرحال لیکن اب ایک بہت اچھا انیشیٹو ہم نے دیکھا کہ پاکستان کا پہلا فرسٹ فوڈ اینڈ ایگریکلچرل ایگزیبٹ ہو رہا ہے اور اس وقت جاری ہے کراچی میں. اور اس میں لگ بھگ 400 سے زائد جو پروڈکٹس ہیں وہ ایگزیبٹ کی جا رہی ہیں. 200 سے زیادہ ایگزیبیٹرز اس میں حصہ لے رہے ہیں. اور پھر انٹرنیشنل جو سب سے اچھی بات اس کی یہ ہے, سب سے اچھا جو خوشائند عمل ہے وہ یہ ہے کہ 400 سے زائد انٹرنیشنل بائرز, پوٹینشیل بائرز بھی موجود ہیں, آ بھی رہے ہیں, شرکت بھی کر رہے ہیں, اور لوکل اینڈ انٹرنیشنل جو کولیبوریشن ہے وہ بھی جاری ہے. بہت اچھی بات ہے جی. ہمارے ساتھ آج موجود ہیں شیخ امتیاز صاحب, امتیاز حسین صاحب. آپ پریزیڈنٹ ہیں پاکستان ایگریکلچر اینڈ ہارٹیکلچر فورم کے. شیخ صاحب کیسے ہیں آپ؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. شیخ صاحب بہت اچھا انیشیٹو ہے, بلکہ پریکٹیکلی میں دیکھا جائے تو یہ سیگمنٹ کرنے کی وجہ بھی یہی تھی کہ بہت زیادہ ضرورت ہے کہ ہم جتنی ایگریکلچر کی بات کریں, کیونکہ کسان وہ طبقہ ہے خاص طور پر میرے خیال سے جو سب سے انڈرمائن یا سب سے جن کے رائٹس پورے نہیں کیے جاتے یا ان کو ملتے نہیں ہیں, ان کا ڈیو شیئر نہیں ملتا. یہ بہت اچھی بات ہے کہ ان کی جو محنت ہے, ان کی جو کاوشیں ہیں وہ آپ کی اس کاوش کے تھرو ہائی لائٹ کی جا رہی ہیں. پریکٹیکلی سوچا کس طرح کہ اس پہ بھی کام کیا جائے, اس ایگزیبیشن کو بھی کرایا جائے, تھوڑا سا ہمیں یہ بھی بتائیے گا. ایکچولی ایسا ہے یہ جو ایگزیبیشن ہے اس سے پہلے ہوتی آئی ہے گزشتہ 10-12 سالوں سے, لیکن ایکسپو پاکستان کے نام سے ہوتی آئی. بالکل ٹھیک ہے. اور اس میں تمام ٹریڈ مشنز, اسی طرح پاکستان کے جتنے آؤٹ اسٹیشنز ہیں فارن کنٹریز میں وہ ڈیلیگیٹس لے کے آتے رہتے تھے, لیکن اس میں تمام چیزیں مکس ہوتی تھی. لیکن اب یہ پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ انہوں نے ٹیکسٹائل کی ایکسپو الگ کر دی ہے, اور یہ فوڈ ایجی جو ہے یہ فرسٹ ٹائم پاکستان میں انہوں نے فوڈ کو فوکس کرتے ہوئے, ایگریکلچر کو فوکس کرتے ہوئے کیا جس کا انعقاد. اور میں سمجھتا ہوں یہ اس کی بڑی اس وقت نیڈ تھی, اور یہ ہماری جو ہے وہ اس وقت آپ کو پتہ ہے اکانومی کی جو حالت ہے تو اس کا سروائیول جو ہے وہ ایکسپورٹ پہ ہی ریلائی کرتا ہے. اور ہمارے پاس جو پروڈکٹ ہے مین, کیونکہ ایگریکلچر بیس کنٹری ہیں تو ایگریکلچر ہی ہمارے پاس ہے جس کو ہم جو ہے وہ آگے ایکسپورٹ کر کے کچھ ریونیو ارن کر سکتے ہیں, فورن ایکسچینج ارن کر سکتے ہیں. تو الحمدللہ 10 سے 12 یہ چل رہی ہے ایگزیبیشن, 10 اگست سے 12 اگست. اور اس میں جو ہے وہ ماشاءاللہ کافی اچھا ہم دیکھ رہے ہیں کہ ٹرن آؤٹ ہے. جو ڈومیسٹک ٹریڈرز ہیں ان کا بھی پارٹیسپیشن 250 کے قریب ہے, اور 450 سے اوپر پروڈکٹس ہیں. اور جو ڈیلیگیٹس انہوں نے اپروچ کیے تقریباً 600 ڈیلیگیٹس جو ہیں وہ آئے ہیں جس میں جو ایکچوئل ہے. تو یہ ایک اچھی اٹریکشن ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس سینیریو میں جب اس طرح کی اکنامیکل کنڈیشن ہے اور اس طرح سے ایک پاکستان کے جو ہے وہ امیج کو فورکاسٹ کیا جا رہا ہے, تو اس میں فورن ڈیلیگیٹس کا آنا, یہاں پہ انٹرسٹ شو کرنا, اس بات کی نوید ہے کہ ہمارا فیوچر بڑا برائٹ ہے اور ہمیں اپنی اکانومی پہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے, خاص طور پہ ایگریکلچر اور ہارٹیکلچر پہ. صحیح. اچھا شیخ صاحب, حکومتوں نے پریکٹیکل سٹیپس تو بہت اناؤنس بھی کیے, لیے بھی, پرائیویٹ سیکٹر آپ جیسے لوگ بھی بہت کام کر رہے ہیں, سول سوسائٹی بھی کام کر رہی ہے, لیکن پھر گیپ کہاں رہ جاتا ہے؟ ہم دیکھتے ہیں کہ انیشیٹو لیے جاتے ہیں, امپلیمنٹیشن بھی ہوتی ہے, لیکن پھر بھی کہیں نہ کہیں ایک گیپ ضرور ہمیں دکھائی دیتا ہے. وہ گیپ کو برج کیسے کیا جائے؟ دیکھیں یہ اب اس میں کام شروع ہو چکا ہوا ہے. ہمارے یہاں تھوڑا سا مائنڈ سے چینج کرنے کی ضرورت ہے. جو بیوروکریسی ہے
اس میں لوگوں کو تھوڑا سا اس میں آنا پڑے گا کہ فیسیلیٹیٹ کیسے کرنا ہے ٹریڈ کو. ہمارے یہاں جس طرح ٹریڈ کو فیسیلیٹیٹ کرتے جائیں گے اب بہت اس پہ کام ہو رہا ہے آج کل, اور جو ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ون ونڈو کے تھرو جو ہے وہ آپ کو تمام فیسلٹیز دی جا رہی ہیں, جس میں اب وی باک کو لایا گیا, پھر پی ایس ڈبلیو جو ایکسپورٹ کے حوالے سے انٹروڈیوس کرایا گیا. تو یہ ون ونڈو فیسلٹیز آ رہی ہیں. جس طرح سے جو ہے وہ ہم ٹیکنالوجی کو اڈاپٹ کرتے جائیں گے, میرے خیال سے یہ گیپ جو ہے وہ ہمارا فل آؤٹ ہوتا جائے گا. اور ہم دیکھ رہے ہیں دنیا میں بھی اسی طریقے سے ہے کہ یو اے ای ہے, اگر آپ اس کی مثال لیں, وہ کچھ پروڈیوس نہیں کرتا لیکن وہ دنیا میں اپنی جو ہے وہ ایکسپورٹس پروڈکٹس کر رہا ہے, اور وہاں پہ لوگ آ کے بزنس کرنا جو ہے وہ بڑا زبردست سمجھتے ہیں, آسان سمجھتے ہیں, ایزی سمجھتے ہیں. دنیا بھر سے لوگ آ کے وہاں بزنس کرتے ہیں کیونکہ ان کا فرینڈلی انوائرمنٹ ہے, لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں, آپ کو انفراسٹرکچر ڈیولپ ملتا ہے, تو آپ وہاں بڑا ایزیلی کمپنی سیٹ اپ کر سکتے ہیں. تو یہی چیزیں اب پاکستان میں آ رہی ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ وقت کے ساتھ ساتھ یہ چیزیں یہاں امپروو ہوں گی, اور پاکستان بھی جو ہے وہ اس لیول پہ آئے گا کہ ہمارے ایکسپورٹ بڑھیں گے. اچھا شیخ صاحب, حکومت کی طرف سے بھی ہم نے دیکھا گزشتہ کہ کچھ سٹیپس لیے گئے جس میں بجٹ میں بھی خاص طور پر زراعت کے شعبے کو بہت اہمیت دی گئی, بجٹ میں بھی تھوڑی سی امپلیمنٹیشن کی گئی, ٹیکسز کو بھی آئی تھنک کم کیا گیا, کچھ اس طرح کی جو انسینٹیوز تھے وہ اناؤنس کیے گئے تھے. آپ کو لگتا ہے کہ ابھی بھی بہت زیادہ کام کرنا ہے, کیونکہ اگر زراعت کے شعبے میں دیکھیں کسان ابھی بھی پریشانی میں ہے کہیں نہ کہیں؟ بالکل جی, آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں. یہ ٹیکسز والے معاملات بھی ہیں, پھر ہمارے ساتھ کلائمیٹ چینج کے حوالے سے بھی بڑے معاملات ہیں, سیلاب فلڈز بھی آئے. بالکل صحیح. کسان جو ہے نا وہ اپنے پاؤں پہ ابھی تک کھڑا ہی نہیں ہوا صحیح معنوں میں پاکستان میں. کمپیریٹیولی جب ہم اپنے نیبرنگ کنٹریز میں دیکھتے ہیں, چائنا کو دیکھ لیں, تو کسان بڑا ڈیولپ ہو چکا ہے, بڑا گروم ہو چکا ہوا ہے. ہمیں یہاں پہ اب بہت زیادہ جو ہے وہ ٹیکنالوجی کا استعمال کرنا پڑے گا. جو ہمارے کمپیٹیٹر کنٹریز ہیں, جو ہمارے نیبرنگ کنٹریز ہیں, وہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کا بہت استعمال کر رہے ہیں, روبوٹکس, ایگریکلچر کا استعمال کر رہے ہیں, مشینری کا استعمال کر رہے ہیں. اور جب ہم کمپیئر کرتے ہیں اپنے لوگوں سے, تو آپ یہاں جائیں گے تو اسی طرح وہ جو ہے وہ تمام مینولی تمام کام ہو رہے ہیں. سیڈنگ, فرٹیلائزر بھی ہاتھ سے دیے جا رہے ہیں, پھر اس کے بعد ہل بھی اسی طریقے سے چل رہے ہیں میجورٹی میں, وہی پرانے ٹریکٹر سسٹم چل رہے ہیں, اور دنیا جو ہے وہ کہیں آگے نکل چکی ہے. اگر ہمیں جو اب ہمارا مقابلہ ہے وہ ہمارا مقابلہ مشین سے ہے, روبوٹ سے ہے, ہمارا ٹیکنالوجی سے ہمارا مقابلہ ہے, تو ہمیں اپنے آپ کو اس لحاظ سے اپڈیٹ کرنا پڑے گا پاکستان میں. یہ ساری ٹیکنالوجی کو مترادف کرانا پڑے گا. ہاں, جہاں تک بات رہی کہ جو ہے وہ سبسڈیز وغیرہ, تو اب سبسڈیز یا ٹیکسز ریلیف جو ہے وہ میرے خیال سے پاکستان میں نہیں دیے جا رہے کافی ٹائم سے, اور خاص طور پہ ایگریکلچر پہ. تو اب کسان کو یہاں ہماری ضرورت بھی ہے کیونکہ اس کو وہ فائنینشلی بڑا کمزور ہے. اس کے لیے بڑا اچھا اس وقت یہ ایگزیبیشن میں بھی سلسلہ ہو رہا ہے کہ جو ہم ٹرن آؤٹ دیکھ رہے ہیں کہ چائنیز کمپنیز کافی ساری آ رہی ہیں جو کہ جوائنٹ وینچر کرنا چاہ رہی ہیں, کولیبریشن کرنا چاہ رہی ہیں. جب جے وی ہوں گے, یہاں کولیبریشن ہوں گے, تو ہمارا کسان جو ہے وہ گروم بھی ہوگا, اس کو ٹیکنالوجی بھی ملے گی, اور ہماری فرٹائل لینڈ جو ہے وہ بھی آباد ہوگی. تو اس وقت بڑا اچھا ٹرن آؤٹ ہے. ہم دیکھ رہے ہیں مڈل ایسٹ سے بہت سارے انویسٹرز آ رہے ہیں جو کہ پاکستان ایگریکلچر میں, منرلز میں اور چیزوں میں بڑا انٹرسٹ لے رہے ہیں, اور وہ انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں بڑا پوٹینشیل ہے, اور پاکستان کو اپرچونیٹیز بھی مل رہی ہیں. ابھی ریسنٹلی یہ ہوا ہے کہ انڈیا کا رائس جو ہے انہوں نے ایکسپورٹ بین کر دی ہے, تو الٹیمیٹ اس کا فائدہ بھی پاکستان کو آ رہا ہے. ہماری تقریباً رائس کی ایکسپورٹ 2 بلین سے 2.5 بلین کے درمیان تھی. اب ہم دیکھ رہے ہیں جو وہ بین ان کا لگے گا وہ بھی ہمارے پاس آرڈرز آ جائیں گے, اور اس وقت جو بائرز ہیں ان کا انٹرسٹ بھی ہے. تو ہوپ فلی یہ 3 to 4 بلین کے درمیان اس سال ہماری رائس کی ایکسپورٹ چلے جائے گی. تو اسی طرح ہماری ایگریکلچر کی, ہارٹیکلچر کی ایکسپورٹ جو ہے وہ انکریز کر رہی ہیں, ڈسپائٹ ادر ایکسپورٹس کا تھوڑا سا وہ شیکی ہوئی ہیں اس پیریڈ کے اندر, لیکن اگین ایگریکلچر نے کافی کور کیا ہے, اور یہ آگے بھی ہم پر امید ہیں کہ انشاءاللہ ایگریکلچر سے ہم کافی چیزیں جو ہے وہ سسٹین کر سکیں. صحیح. اچھا, یہ جو ایگزیبیشن ہے, ظاہر تو کراچی میں ایگزیبیشن ہو رہا ہے, ایگزیبٹ ہو رہا ہے, یہ دیگر بڑے شہروں میں بھی آپ کے ہیں پلانس اس کو لے کے جانے کے, وہاں بھی کرانے کے؟ کیونکہ لاہور ہے, اسلام آباد ہے, پھر اگر بلوچستان دیکھیں تو وہاں بھی ایک بہت بڑا اب اس چیز کو ریئلائز کیا جا رہا ہے کہ ایگریکلچر بھی ایک ایسا ڈپارٹمنٹ ہے کہ جس کو تھوڑا فروغ دیا جا سکتا ہے, کیونکہ بیرن لینڈز تھے, لیکن اب بلوچستان کی سچویشن بھی بہت بہتر ہے ایز کمپیئر ٹو ادر پروونسز. جی الحمدللہ, بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, اور یہ بالکل مستقبل قریب کے اندر ڈفرینٹ دوسرے شہروں میں بھی جائے گا, لیکن اس وقت اسٹارٹ کراچی سے لیا ہے کیونکہ بزنس ہب ہے جیسے کہ آپ کو پتہ ہے, اور لوگ یہاں ٹریول کرنا بھی آسان سمجھتے ہیں, پھر یہاں اکوموڈیٹ بھی ایزیلی ہو جاتے ہیں, تمام انڈسٹری والے بھی لوگ یہاں موجود ہیں, سی پورٹ بھی نزدیک ہے. کیونکہ اس ایگزیبیشن کی ایک اور خاصیت ہے کہ اس میں جو ڈیلیگیٹس آئے ہیں, نہ صرف ان کو جو ہے وہ ایگزیبیشن میں جو ہے پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں,
वो B2B मीटिंग्स भी उनकी हो रही हैं, उनके होटल्स में भी हो रही हैं, और प्लस कि उनको फील्ड विजिट भी कराए जा रहे हैं। ठीक है। अगर वो कोई इंडस्ट्री को विजिट करना चाहते हैं तो वो हाईलाइट हुई हुई है, और उनके इंडस्ट्रियल विजिट्स जो है ये बड़ा ज़रूरी होता है कि जब बायर आए वो अपनी आंखों से प्रोडक्ट देखें कि आपके पास क्या क्वालिटी प्रोडक्ट हो रही है। मैंगोज हैं तो उसकी क्या क्वालिटी है, कैसे आप प्रोसेसिंग कर रहे हैं, आप हाइजीन का कितना ख्याल रख रहे हैं, पैकेजिंग आप कैसे कर रहे हैं, आपके पास एनवायरनमेंट कैसा है, आपके पास लेबर कैसी है, चाइल्ड लेबर तो इन्वॉल्व नहीं है और दूसरे मामला तो नहीं है, क्योंकि डिफरेंट सर्टिफिकेशन इन्वॉल्व होती हैं एक्सपोर्ट में। तो जब वो अब सीइंग इज बिलीविंग, जब वो अपनी आंखों से देखते हैं और वो विटनेस करते हैं कि यार इतनी ज़बरदस्त क्वालिटी प्रोडक्ट्स हैं, हमारे स्टैंडर्ड को मीट कर रहे हैं, तो वो एग्रीमेंट भी करते हैं, कॉन्ट्रैक्ट भी करते हैं और डील्स भी स्ट्राइक करते हैं। ठीक है, सही। अच्छा, मैंगोज का आपने जिक्र किया, इस दफ़ा मैंने देखा, बल्कि मैंने कुछ अटेंड भी किए, इस दफ़ा बहुत बड़ी तादाद में इवेंट्स भी किए गए, मैंगो फेस्टिवल्स भी हुए हैं, इंटीरियर सिंध में भी, पंजाब में भी हमने देखा कुछ सिटीज़ में मैंगो फेस्टिवल्स हुए, और यहाँ प्राइवेट सेक्टर ने भी बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया है इस दफ़ा, बल्कि इनफैक्ट इस दफ़ा क्वालिटी भी बड़ी बेहतर दिखाई दी है। इसकी क्या वजूहत हैं? इस दफ़ा एक्सपोर्ट्स नहीं हुए, कम थे, या फिर जो क्वालिटी ऑफ मैंगो थी वो अल्लाह की तरफ से कोई इस दफ़ा बहुत बेहतरी हुई उसमें? वैसे ही मैंगोज जो है वो तो हम कहेंगे कि अल्लाह की पाकिस्तान का वन ऑफ द रिफाइनेस्ट प्रोडक्ट है और अल्लाह ताला ने हमें गिफ्ट दिया हुआ है। पाकिस्तानी मैंगो मैं आपको बताऊंगा, बीइंग एक्सपोर्टर, जब पाकिस्तानी मैंगो मार्केट में आता है, इंटरनेशनल मार्केट में, तो तमाम अदर मैंगोज जो है वो वाइप ऑफ हो जाते हैं, और जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह लोग इसका इंतजार कर रहे होते हैं। और इस दफ़ा अल्हम्दुलिल्लाह वी आर ब्लेस्ड कि मतलब जो सैलाब या बारिशें हैं वो सीजन में नहीं आई हैं, जी, और उसकी वजह से क्रॉप इफेक्ट नहीं हुई है, वो क्वालिटी इतनी ज़्यादा इफेक्ट नहीं हुई है। हाँ, ये है कि अब लोगों ने इसको ज़्यादा प्रमोट करना शुरू किया, प्राइवेट सेक्टर ने भी, और गवर्नमेंट भी इस पर फोकस कर रही है, तो ये बड़ा एक अच्छा इनिशिएटिव है, क्योंकि ये हमारी एक मतलब आप कह लें कि पाकिस्तान का सिंबल है। कहीं भी जाते हैं आप पाकिस्तानी मैंगो से पहचाने जाते हैं, और पिछले अदवार में भी कुछ हमारे सियासतदान भी मैंगो डिप्लोमेसी से भी काम लेते रहे, आपने देखा है, तो दुनिया भर में जाना पहचाना जाता है। तो मैंगोज के हमारे अल्हम्दुलिल्लाह मार्केटिंग की भी हमें ज़रूरत नहीं पड़ती, वो लोग ऑलरेडी अवेयर होते हैं, और इसकी जितनी जो है वो हम प्रमोशन करें, जो जहाँ पे नहीं हमने मार्केट टैप की है वहाँ लेके जाएं, तो मैं समझता हूँ कि हमें और एक्सेस मिलेगा। और एक्सपोर्ट के हवाले से जहाँ आपने बात की, एक्सपोर्ट जो है वो मैंगोज की जो है वो अराउंड 10% इसकी प्रोडक्शन का रहती है। ठीक है। पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह ब्लेस्ड है कि मतलब हम जो है वो 5th लार्जेस्ट प्रोड्यूसर हैं मैंगो के वर्ल्ड में। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास क्वांटिटी वाइज कभी भी कोई इशू नहीं होता, और एक्सपोर्ट भी ये नहीं होता कि लोगों का एक मिसकॉन्सेप्ट होता है कि यार कि जी आप अच्छी क्वालिटी सारी एक्सपोर्ट हो जाती है, तो आप लेस देन 10% आपकी एक्सपोर्ट होती है। तो अभी तक हम 10% को भी क्रॉस नहीं कर पाए हैं प्रोडक्शन की। जब हम 10% क्रॉस कर जाएंगे तो फिर उसके बाद कोई बात की जा सकती है, तो इसके लिए वरी करने की जरूरत नहीं है। और बाकी जहाँ तक बात रही प्रमोट करने के हवाले से, तो ये लोकल इवेंट्स और होने चाहिए। मैं समझता हूँ कि यहाँ पे गवर्नमेंट के प्लेटफॉर्म के थ्रू, डिफरेंट और चेंज स्टोर के थ्रू, प्राइवेट सेक्टर के थ्रू और प्रमोशन होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे जो फॉरेन एम्बेसीज जो हैं, उनके जो रिप्रेजेंटेटिव हैं, डिप्लोमेट्स हैं, जब वो पाकिस्तानी मैंगो टेस्ट करते हैं, विटनेस करते हैं, तो फिर वो मैसेज पहुंचाते हैं अपने मुल्क में कि यार ये इतनी ज़बरदस्त प्रोडक्ट है, ये हमारे मुल्क में क्यों नहीं है, और वो फिर खुद उसके लिए ईगरली फाइंड आउट करते हैं कि यार कोई राइट पार्टनर मिले, ताकि हमारे लोग भी इस क्वालिटी प्रोडक्ट से मुस्तफीद हो सकें। बिल्कुल ठीक है शेख साहब, थैंक यू सो मच। बातें बहुत सारी हैं, यकीन माने बहुत अच्छा टॉपिक है और बहुत अवाम दोस्त टॉपिक है, ये उसे डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है। विश यू ऑल द बेस्ट फॉर दिस इनिशिएटिव। और हम लेते हैं यहाँ छोटी सी ब्रेक। ब्रेक के बाद जब आएंगे तो बात करेंगे, क्योंकि अच्छी अच्छी बातें हो रही हैं आज, तो सिनेमा रिवाइवल को डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है। साथ साथ जहां हमने एग्रीकल्चर की बात की, वहीं सिनेमा एक बहुत बड़ा सेक्टर है, इस पर बात करेंगे। कीप वॉचिंग डिबेट एट 8। आप सबको जश्न आज़ादी बहुत बहुत मुबारक हो। द वेरी टैलेंटेड कपल सुनीता मार्शल एंड हसन अहमद पूरी टेरेस सजाते हैं। लगाओ एक लगन अपने मुल्क से। I'm loving the color coordination. तू भी पाकिस्तान है, मैं भी पाकिस्तान हूँ। कैरेक्टर कितना अच्छा है। सारी वीडियोस आपने अपने फोन से बनाई। देवसाई से कोई घंटा पहले शिवसार लेके। खूबसूरत जगह है, हमें भी जाना चाहिए। आए हमारे साथ 14 अगस्त मनाएं। ऑन स्टार एंड स्टाइल सीजन 4 With my best friend Asim Yar Tivana. Only on PTV Home. सितारों का जहां। ले लो हो लैला, ले लो हो लैला,
वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। हम बात कर रहे थे सिनेमा रिवाइवल और साथ साथ म्यूज़िक इंडस्ट्री और फिर उसके बाद अगर ओवरऑल मीडिया की सिचुएशन देखी जाए तो बहुत अच्छी अच्छी खबरें आ रही हैं, बहुत अच्छे अच्छे नाम हमारे पास ऑलरेडी मौजूद हैं, लेजेंडरी ऐसे लोग हैं। पाकिस्तान इज़ वन ऑफ द ब्लेस्ड कंट्रीज़ के जहाँ चाहे सिनेमा की बात की जाए या फिर म्यूज़िक की बात की जाए या फिर मीडिया की बात की जाए तो बहुत बड़े बड़े नाम हमारे पास मौजूद है। लेकिन फिर एक दरमियान में ट्रांजिशनल फेज़ आता है कि जिसमें हम देखते हैं सिनेमा, ख़ासतौर पर म्यूज़िक, हमारी जो इंडस्ट्री थी, पॉप इंडस्ट्री थी, वो ज़वाल पजीर हुई, उसमें बहुत टफ टाइम देखा। फिर यूथ स्पेशली जब एम्पावर होना शुरू हुई पाकिस्तान में तो यंग और पढ़े लिखे लोग भी सामने आना शुरू हुए और हमने देखा कि उन्होंने जिस तरह सिनेमा रिवाइवल में काम शुरू किया है, अब बहुत से ऐसे प्रैक्टिकल स्टेप्स हुकूमत की तरफ से भी लिए गए। वज़ीर इत्तलाआत, साबिक वज़ीर इत्तलाआत मरियम औरंगज़ेब साहिबा बहुत सरगर्म रहीं, चाहे वो पंजाब हो, सिंध हो या फिर और भी दीगर सूबों में उनके विजिट्स रहे और सिनेमा रिवाइवल की बात की गई, रेडियो पाकिस्तान को रिवाइव करने की बात की गई। पीटीवी इटसेल्फ इज़ वन ऑफ द क्या कहेंगे एग्जांपल्स के जिसमें हमने देखा कि पीटीवी की जो इमारत थी वहाँ भी बहुत सारे, हमारे यहाँ भी बहुत सारे काम किए गए, इनाग्रेशन किए गए, बहुत से जो डेवलपमेंटल काम थे उसको भी आगे बढ़ाया गया। तो बहुत अच्छी बात है ये इसे अपलॉड करना बहुत ज़रूरी है। ख़ासतौर पर सिनेमा इंडस्ट्री को डिस्कस आज कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं मोहसिन रिजवी साहब, सीनियर डायरेक्टर हैं, प्रोड्यूसर हैं और बहुत से कमर्शियल्स भी बना चुके हैं, किसी तारीफ के मोहताज नहीं। मोहसिन साहब कैसे हैं आप? थैंक यू वेरी मच। वालेकुम अस्सलाम। मोहसिन साहब, सिनेमा की बात जब की जाती है पाकिस्तान में तो हमने देखा कि वन ऑफ द गोल्डेस्ट एरा पाकिस्तान के पास एग्जिस्ट करता है माजी में, जिसमें हम देखते थे कि बहुत एक से एक बड़ी फिल्में, हम बल्कि इनफैक्ट पड़ोसी मुल्क परेशान रहता था हमें देख कर के पाकिस्तानी सिनेमा को बीट किस तरह किया जाए। फिर मसला हुआ कहाँ पे, क्यों ज़वाल पजीर हुआ और इसकी पोटेंशियल वजूहात क्या थी? क्योंकि आप तो ज़ाहिर माशाल्लाह एक सीनियर पर्सनैलिटी हैं, आप बेहतर बता सकते हैं इस सारी सिचुएशन में। थैंक यू वेरी मच। देखिए, द प्रॉब्लम इज दिस कि जो पाकिस्तान की जो इंडस्ट्री जब शुरू हुई, जो वहाँ से हमने सिनेमा को शुरू किया तो हमारे पास उतने वसाइल नहीं थे। ठीक है, इतने वसाइल नहीं थे। जाहिर बात है कि एक ब्लैक एंड वाइट पर फिल्म बनना, उसके बाद महदूद वसाइल के साथ इतनी टेक्नोलॉजीज नहीं थी, एडिटिंग की भी एडिटिंग सेट्स नहीं थे, कैमरे हमारे वही पुराने ज़माने के एरी 1 या एरी 2 पे हम काम करते थे। इतनी फैसिलिटीज नहीं थी, साउंड की इतनी फैसिलिटीज नहीं थी। मुझे तो हैरानी होती है उन चीज़ों को देख के कि जो गाने आप सुनते हैं 40s के या 50s के, तो वो कहते हैं ना, वो एक टेक होती थी कि आपको गाना, वो ऑर्केस्ट्रा लाइव बज रहा होता था। आपने जितने बड़े आप गाते, जहां आपका गलती आप दोबारा से शुरू हो जाएंगे। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, ये एक फेज गुजर गया, उसके बाद कुछ फेज आया, कलर का फेज आया, कलर में होना, टेक्निकलर आया, यूनिकलर आया, उसके बाद फिल्में बनना शुरू हुई। मगर हम रीच तो हम वो टेक्निकली तो हम इतने साउंड नहीं हो सके। मगर एक बात थी, हमारे व्यूअर के पास उस वक्त कोई हमारा व्यूअर हर फिल्म देखता था। वो जो खिड़की तोड़ हफ्ता होता था या जो जब कोई फिल्म लगा करती, हाँ, हाउसफुल के बोर्ड जो आपने देखे थे वो उस जमाने में जितने भी हमारे, अच्छा पाकिस्तान में हमारी आवाम के पास उस जमाने में इतनी सहूलियात नहीं थी, इतनी एंटरटेनमेंट नहीं था उनके पास, इतनी चीजें नहीं थी जो अब हैं। ये जो अब हमारे पास इंटरनेट और घर में चीजें, नेटफ्लिक्स है, यूट्यूब है, बिल्कुल जो चाहे, ऐसा नहीं था। फिल्म लगती थी जुमे को, फिल्म लगती थी जुमे को 3 बजे जब फिल्म लगती थी तो खिड़की तोड़ हफ्ता हो। आई रिमेंबर वी वर वेरी यंग, लड़ाइयां होती थी बकायदा टिकट काउंटर्स पे, मार पीट के जी टिकट। अच्छा, वो ब्लैक के टिकट लेना कि अगर उस जमाने में 1 रुपए का टिकट होता था, मैंने 1 रुपए भी देखा है, 1 रुपए का टिकट, तो वो 1 रुपए का टिकट 3-5 रुपए तक, ये फिल्म की वैल्यू के ऊपर डिपेंड करता था क्या फिल्म है। तो एक ब्लैक शुरू हो जाता था। ठीक है, इन तमाम सहूलियात के बावजूद, इन तमाम सहूलियात के फुकदान के बावजूद कि हमारे पास इतना नहीं था कि हम टेक्नोलॉजी, मगर फिल्म थी, व्यूअर था, सिनेमा शायकीन थे, टिकट खरीदने वाले थे, इश्तहार सिनेमा की एडवर्टाइजिंग मैंने देखता टांगों पर होती थी, टांगों पे पोस्टर फेंक रहे होते थे, रेडियो प्रोग्राम चला करते थे, रेडियो प्रोग्राम के ऊपर, फिल्मों के ऊपर प्रोग्राम चला करते थे, वो 10-10 मिनट के स्पॉन्सर्ड प्रोग्राम होते थे जो फिल्म इंडस्ट्री सिनेमा का चलाता था, लोगों का अट्रैक्शन होता था। ये सारी चीजें, क्वालिटी खराब थी मगर व्यूअर था, एक देखने वाले थे, पसंद करने वाले थे, अवार्ड मिलते थे फिल्मों को। हमारी पुरानी अदाकारें नैयर सुल्ताना, बहार बेगम, सबिया, संतोष कुमार, ये सारे वो अदाकार थे जिन्होंने एक गोल्डन एरा में काम किया है। सही, बिल्कुल।
उसके बाद जब ये दौर आ गया, हमारा दौर आ गया, हमारी टेक्नोलॉजी तो बहुत स्ट्रांग हुई, जैसे जैसे ये चेंज ओवर आना शुरू, टेक्नोलॉजी स्ट्रांग हुई, टेक्नोलॉजी आई, 35mm का दौर चला गया, ब्लैक एंड वाइट का दौर चला गया, डिजिटल का दौर आ गया, डिजिटल का दौर आ गया, बहुत शानदार कैमरा आ गए। पहले आपके लिए आपको बहुत लंबा काम करना पड़ता था, फिल्म शूट होती थी, उसको प्रोसेस, एफर्ट थोड़ी कम अब लगती है, एफर्ट, छोटे कैमरा। आप देखें दुनिया भर में, पाकिस्तान में भी अब बहुत सिंपल इक्विपमेंट पर काम हो रहा है, मतलब सिंपल इक्विपमेंट के जो कैमरे जो पहले आप 35mm एरी 4 एरी 3 एरी 4 यूज करते थे 35 की फिल्में, फिर वो टेलीसीन होना, उनका कलर ग्रेडिंग होना, उनकी डेवलपिंग होना, वो अब नहीं रहा, अब डिजिटली काम होने लगा है। ठीक है, सही। तो मगर अनफॉर्चुनेटली उसके बाद क्या हुआ, लोगों की तवज्जो क्योंकि उनके ध्यान बढ़ गए और चीजों पर आ गए। सही। अच्छा शेख साहब, ये बात आपकी बिल्कुल है। अगर मैं इस बात से सवाल करूं तो मैं ये समझना चाहूँगा कि टेक्नोलॉजी इंटरवेंशन तो एक ये तय बात थी ना कि होनी है, क्योंकि दुनिया में ये चीज़ आनी ही थी, जिद्दत आनी थी मजीद, लेकिन हमने उस जिद्दत को अडॉप्ट क्यों नहीं किया जिस तरह होना चाहिए था? क्या वसाइल की कमी थी? नहीं, देखिए मैं बात कर रहा हूँ, जिद्दत को तो अडॉप्ट किया, ठीक है, जिद्दत तो देखिए इस वक्त हम तमाम जो हमारे पड़ोसी ममालिक यूज कर रहे हैं टेक्नोलॉजी, जो हमारे हॉलीवुड यूज कर रहा है टेक्नोलॉजी, तो हम सारी अल्हम्दुलिल्लाह वही यूज कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आज अब हम पाकिस्तान में इस काबिल हैं कि हमें बाहर नहीं जाना पड़ता। ठीक है, पहले प्रोसेसिंग के लिए या टेलीसीने के लिए या कलर ग्रेडिंग के लिए या साउंड मिक्सिंग के लिए बाहर जाना पड़ता था, डीडी के लिए बाहर जाना पड़ता था, थाईलैंड और इधर जाना पड़ता था। हाँ, हमारे सारे प्रोड्यूसर बाहर काम करते थे, जाके फिल्म बन जाती। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में अब सारे वसाइल हैं जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने हमें प्रोवाइड किए। बिल्कुल ठीक है। और अभी जिक्र हुआ मिसेस मरियम औरंगजेब का कि उन्होंने कितनी फैसिलिटीज दी, उन्होंने हमारी सिनेमा इंडस्ट्री को प्रमोट करने में जहां जहां हमारी चीज़ें, हमारे पास कमी थी वसाइल, उसको पूरा करने की कोशिश की और काफ़ी हद तक देखिए गवर्नमेंट सपोर्ट आपने देखा, लीग ने कितनी हमें सपोर्ट दी, बहुत ज्यादा कितनी ज्यादा। पहली म्यूजिक पॉलिसी अनाउंस की, जी पॉलिसी अनाउंस की, एप्रिसिएशन बहुत शुरू कर दी। अगर आप कोई फिल्म बनाना चाहता है उसकी सपोर्ट करनी शुरू कर दी। ये मैं आपको बता रहा हूँ टेक्निकली क्वालिटी वाइज हम लोग तमाम आज भी उस टॉप लेवल के ऊपर आ चुके हैं, हमारा मुकाबला बराबर के लोग कर सकते हैं। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। मगर देखिए कंटेंट की कहीं ना कहीं मुझे अभी भी कमी नजर आती है, या ऐसा है या ये मेरा नहीं देखिए मैं नहीं कहूंगा कि मैं कहूँ कंटेंट के लिए अगर आप आज भी हमारे राइटर्स देखें, ठीक है, राइटर्स तो बेशक बहुत बड़े बड़े नाम हैं, खलील रहमान कमर साहब देखें, जो या ये लोग, वासे चौधरी देखिए, कोई भी लोग देख ले, ये आज भी जो कंटेंट लिख रहे हैं, अभी करंट में देख रहा था कि यार मैं हैरान था कि क्या क्या लिखा है उन्होंने, खलील रहमान कमर साहब ने। ठीक है, तो पाकिस्तानी राइटर हमसे तो लोग, बाहर के लोग हमसे तो मांगते हैं, जो उर्दू हिंदी बोलने वाले लोग हैं वो कंटेंट मांगते हैं। पाकिस्तान का कंटेंट तो आज भी तो स्ट्रांग है। मैं बात कर रहा हूँ सिर्फ हमारे व्यूअर्स की, जो शायकीन है ना, देखिए इसकी भी दो वजूहत हैं। इस वक्त मसला ये हो गया है कि फिल्म देखने में जाना है ना, तो उसका 1000 रुपए टिकट है, महंगा बहुत, ठीक है, 800 से 1000 रुपए टिकट। अच्छा, ओवर प्राइस है। आप जब भी फिल्म देखने जाते हैं अकेले नहीं जाते, बिल्कुल, आप या तो फैमिली और भी लोग होते हैं साथ, हाँ फैमिली है, दोस्तों के साथ जाते हैं। फैमिली के साथ जाएंगे तो आपकी मिसेज, आपके 1-2 बच्चे, तो 4-5 लोग जाएंगे, 8-10 हजार रुपए का खर्चा, आप कुछ खाएंगे पिएंगे, 5000 का टिकट, बाकी पॉपकॉर्न और पेप्सी, ये चीजें लेने के बाद आपको कोई 10,000 रुपए, बाकी आपका फ्यूल, पेट्रोल, फिर जब आप फिल्म देख के निकलते हैं खाना खाना, तो ये 15-20 हजार रुपए बिल्कुल पड़ जाते हैं। ये आम सस्ता एंटरटेनमेंट नहीं रहा, ये नहीं रहा। और तो इस वजह से समझ लें कंटेंट फिल्म ये हमारी आज भी स्ट्रांग है, सही, बट लोगों की प्रॉब्लम्स हैं। बिल्कुल ठीक है, आई सेकंड दैट पॉइंट, मैं इसको समझता हूँ, आप सही कह रहे हैं। अच्छा शेख साहब, मोहसिन रिजवी, सॉरी मैं मोहसिन साहब, ये बताइएगा कि जहाँ हम बात करते हैं दीगर सिनेमास की, चाहे वो हॉलीवुड हो या फिर पड़ोसी मुल्क के सिनेमास भी हैं, और भी बहुत सी ऐसी वो हैं इंडस्ट्रीज़, हम जो मूवीज़ का स्पेक्ट्रम है, ख़ासतौर पर जो बनने की कैपेसिटी है या फिर उसकी जो कहेंगे तादाद है, वो अभी भी कम क्यों है हमारे यहाँ? हम देखते हैं कि साल में 2 या 3 अच्छी फिल्म अनाउंस हो जाती हैं और उनमें भी एक आधी रिलीज़ हो पाती है, बाकी कहीं ना कहीं डिलेज का शिकार हो जाते हैं। देखिए बनती तो जो हैं वो रिलीज होती हैं, बात ऐसी नहीं है। बात ये कि
جو پروڈیوسرز ہیں آنے والے ہیں یا جو فائنینسر ہیں وہ ڈسہارٹیڈ ہو رہے ہیں اس وقت فلم بنانے میں. دیکھیں نا ایک زمانہ تھا نا کہ ایک جمعے کو 5-6 فلمیں ریلیز ہو جاتی تھی نا, جو پرانے زمانے کی ہم بات کر رہے ہیں نا. تو دیکھیے اچھا پھر اگر اس وقت کی بات کریں, جو اس انڈسٹری کی بات کریں, تو اس زمانے میں شاید چند لاکھ میں فلم بن جاتی تھی, چند لاکھ روپے میں پوری فلم بن جاتی تھی. چند لاکھ 8, 7, 8, 10 لاکھ میں فلم بنی, 15-16 لاکھ اس سے کمائے, وہ اچھا مانا جاتا تھا. ٹھیک ہے. آج اچھی فلم بنانے کے لیے آپ کو 5 سے 6 کروڑ روپے چاہیے. ٹھیک ہے, 5 سے 6 کروڑ. اچھا 5 سے 6 کروڑ روپے کو بریک ایون کرنے کے لیے آپ کو اگر 6 کروڑ میں بنی تو 6 سے 18 کروڑ روپے آپ کو تو کمانے ہیں. پہلے تو وہ بریک, کیونکہ ہمارے 3 پارٹنرز ہوتے ہیں. ایک فلم پروڈیوسر ہوتا ہے, ایک فلم ڈسٹریبیوٹر ہوتا ہے, ایک سینما مالکان ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, جب ان 3 میں جب 33% بڑھتا ہے تو اگر آپ نے 18 کروڑ کمائے تو 6 کروڑ روپے, وہ بات وہ نہیں رہتی. صحیح. تو اس وجہ سے اتنا سوچنا پڑتا ہے ایسا, اور بہت کم ایسا ہو رہا ہے ہوتا ہے. ماشاءاللہ کچھ فلموں نے تو 50-60 کروڑ کا بزنس بھی کیا, تو بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ اگر آپ نے رائٹ بالکل ٹھیک. محسن صاحب اصل میں وقت کی قلت ہے, باتیں ہم بہت کرنا چاہتے ہیں اور یہ اتنا ٹاپک ہے کہ ہم آپ کو مزید بھی انشاءاللہ زحمت دیں گے. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. محسن رضوی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, سنیما ریوائول کی ہم بات کر رہے تھے. آن دیٹ نوٹ جی ہمیں آج کے شو سے دیجیے اجازت. کیپ واچنگ ڈیبیٹ ایٹ 8.